بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی چینل زینب اسلامک ٹی وی۔ آج کی حدیث نبوی میں میں آپ لوگوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک، جہنم کے کتنے لگامیں ہوں گی۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جہنم کو لایا جائے گا، اس دن جہنم کی 70,000 لگامیں ہوں گی اور ہر ایک لگام کو 70,000 فرشتے پکڑے ہوئے کھینچ رہے ہوں گے۔ یہ مسلم کی حدیث مبارکہ ہے۔ آپ لوگوں نے اس ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کرنا ہے، اور ابھی تک اگر زینب ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں۔ جزاک اللہ۔